अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबा आपसे मुखातिब है तमाम तारीफ़ें नबी आखिर-उज़्ज़मा पर जो वजह तख्लीक़ कायनात है, जिनकी वजह से आप हैं, जिनकी वजह से मैं हूँ और जिनकी वजह से कुल कायनात है। आप सबको जुमा मुबारक हो। नाज़रीन, पाकिस्तान के नेशनल टेलीविजन पर बाकायदा से कहा गया है आई एम वरीड, फिर कहा गया आई एम वेरी वरीड, अंग्रेजी में 2 दफ़ा कहा गया, फिर उर्दू में कहा गया कि हम परेशान हैं, मैं परेशान हूँ और सख्त तरीन परेशान हूँ। कातिल नवंबर से पहले ये पाकिस्तान के नेशनल टेलीविजन पर किसने कहा, और जिसने कहा ये बड़ी रेलिवेंट शख्सियत है, मैं आपको आपके सामने रखूंगा, बल्कि आप उनसे इत्तेफाक करें इख्तिलाफ करें। ये नजम सेठी साहब का तजिया है, बहुत रेलिवेंट पर्सनैलिटी है और वो क्यों कह रही हैं ये आपको बताते हैं। लेकिन सबसे पहले नाज़रीन, बिलाखिर 2-2.5 सालों के बाद एक अच्छी खबर आ गई है, माशाल्लाह से आप सबको मुबारक हो। आप यकीनी तौर पर ब्लश कर रहे हैं, खुश हो गए हैं, बिल्कुल खुश होने वाली बात है। बहुत बड़ी खबर आई है, शबाना रोज मेहनत की है हमने, ब्लड एंड स्वेट किया, जिसके बाद हमें ये खबर मिली है। और खबर यह है कि हमारी PIA, पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन, पाकिस्तान का नेशनल फ्लैग कैरियर PIA, हमारे अपने जहाज PIA के जहाज, माशाअल्लाह उसका जो स्टाफ है PIA का नाज़रीन, साउथ एशिया में वो 7वें नंबर पर आ चुका है। पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन का स्टाफ 7वें नंबर पर आ चुका है। आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो। और ये खबर मैं खुद से नहीं दे रहा, ये हुकूमत के अलाइंड सोशल मीडिया इसकी तशहीर कर रहे हैं। पाकिस्तान का प्राइम टेलीविजन भी नाज़रीन इसकी तशहीर कर रहा है। अब आपने ये जुर्रत नहीं करनी कि आप गूगल खोलें और देखें कि साउथ एशिया के अंदर मुल्क कितने हैं, और अगर आपको पता चल जाए कि साउथ एशिया के अंदर टोटल 8 मुल्क हैं और उन 8 मुल्कों में से एक मुल्क की एयरलाइन ही नहीं है, टोटल 7 मुल्क जिनकी एयरलाइन है उनमें हम 7वें नंबर पर खड़े हैं, और ये बात आपने नहीं सर्च करनी और आपने नहीं देखनी बराए मेहरबानी। क्योंकि देखें, हम 7वें नंबर पर तो खड़े हैं ना, यानी गिरने को तो हम इतना नीचे गिर सकते हैं कि बिल्कुल पाताल और जमीनों की खाई, मेरे ख्याल में वो समुद्र की आखिरी जहां पर वो टाइटैनिक पड़ा हुआ है वहां तक हम पहुंच सकते हैं, लेकिन वहां तक तो नहीं गए ना, हम 7वें नंबर के ऊपर खड़े हैं। तो बहरहाल ये एक खबर है जो कि सोशल मीडिया पर दी जा रही है और इस खबर की तशहीर की जा रही है, उस खबर को फैलाया जा रहा है और कहा जा रहा है कि शबाना रोज मेहनत की वजह से ये सब कुछ हमें नसीब हुआ है। यहां पर नाज़रीन आपने कंडम लाजमी करना इमरान खान साहब के दौर में उस मिनिस्टर को, हवाबाजी के उस मिनिस्टर को, जिसने एक घटिया तरीन स्टेटमेंट पाकिस्तान की कौमी असेंबली में खड़े होकर पाकिस्तानी इंटरनेशनल एयरलाइन और उनके पायलटों के हवाले से दी, जिसके बाद इस एयरलाइन को शदीद नुकसान पहुंचा। नो डाउट ये बिल्कुल स्काई रॉकेट हुई है, क्राइसिस में जा रही है, ये डिफॉल्ट कर गई है, फारिग हो गई है, लेकिन उसके बावजूद नाज़रीन वो स्टेटमेंट कौमी असेंबली में खड़े होकर नहीं देने वाली थी, जिसने इस एयरलाइन को शदीद नुकसान पहुंचाया है, जिसने पाकिस्तान के जो पायलट्स हैं उन्हें शदीद नुकसान पहुंचाया है, जिसने इस नेशनल फ्लैग कैरियर, हमारी एक आइडेंटिटी को शदीद नुकसान पहुंचाया। लिहाजा हम इसी के ऊपर खुश हो जाते हैं कि हम सेलिब्रेट करेंगे। साउथ एशिया में टोटल 8 मुल्क हैं, उन 8 में से हम 7वें नंबर के ऊपर खड़े हैं, एक मुल्क की एयरलाइन ही नहीं है, और ये हमारे लिए बहुत बड़ी खबर है। आप सबको मुबारक हो जी, बहुत बहुत मुबारक। अब नाज़रीन इस खबर की तरफ आते हैं। नवंबर शुरू होने वाला है। नवंबर ये खौफनाक महीना है। नवंबर के महीने में तहरीकें चलती, नवंबर के महीनों में लोग बाहर निकलते, नवंबर के महीनों में नाज़रीन ये फैसला कुन महीने होते हैं। पाकिस्तान के अंदर नवंबर में नाज़रीन कत्लेआम किया गया, डी चौक में एक पार्टी को मलिया मेट किया गया, उन्हें सत्यानाश किया गया। डी चौक से आज भी वहां पर वो जो खौफ है वो वहां पर फैला हुआ है। आज भी मतीउल्लाह जान साहब के ऊपर जिस केस में चार्ज फ्रेम किया गया उसका ताल्लुक भी डी चौक के साथ है। लिहाजा नवंबर नाज़रीन वो महीना है जहां पर डी चौक के अंदर कत्लेआम हुआ था, और नवंबर वो महीना है जिसमें PTI तहरीक इंसाफ मुमकिन तौर पर एक और एहतजाज की कॉल दे सकती है। नवंबर के महीने में नाज़रीन जो एक मजहबी पार्टी साद रिजवी और अनस रिजवी, जिनके बारे में अभी तक कोई खबर नहीं है, कोई इल्म नहीं है उनके बारे में, उनके जो वालिद साहब हैं मौलवी खादिम रिजवी साहब, उनकी भी गालिबन बरसी है। लिहाजा नवंबर बहुत सारे हवालों से एक और बहुत बड़ा फैसला ज़ाहिर आपको पता है नवंबर में होना है। तो नवंबर नाज़रीन एक डिसाइडर है, नवंबर के अंदर फैसला होना है। नवंबर ये शायद हालिया तारीख का सबसे अहम तरीन महीना बन चुका है, जो कि कल से शुरू होने वाला है। इस नवंबर से पहले नाज़रीन मैं आपके सामने एक तजिया रख देता हूं। ये नजम सेठी साहब की कल के गुज़श्ता रात की, यानी पाकिस्तान के प्राइम टेलीविजन के ऊपर उनकी स्टेटमेंट है। सेठी साहब क्या कह रहे हैं ये आप सुन लें। नजम सेठी साहब कहते हैं PTI और एस्टेब्लिशमेंट मामले में अपनी आखिरी लिमिट पर आए हुए हैं, यानी तहरीक इंसाफ और एस्टेब्लिशमेंट बिल्कुल बिल्कुल आई बॉल टू आई बॉल है, यानी आमने सामने आकर खड़े हो गए। कोई पर्दा नहीं है, कोई बैकडोर, कोई फ्रंट डोर नहीं, बिल्कुल आमने सामने आकर चौराहे पर खड़े हो गए हैं। कुछ ना कुछ तो होगा, सेठी के मुताबिक कुछ ना कुछ तो होगा। आई एम वरीड, मैं परेशान हूं, आई एम वरीड, मैं परेशान हूं, मैं परेशान हूं। ये 4 दफा नजम सेठी साहब ने कहा है कि मैं परेशान हूं, मैं परेशान हूं, क्योंकि PTI और एस्टेब्लिशमेंट बिल्कुल आमने सामने खड़े। ये खबर यहां तक रखें। दूसरी खबर इसी से रिलेटेड है नाज़रीन। सोहेल खान अफरीदी साहब, एक खबर पख्तूनख्वा के चीफ मिनिस्टर, पाकिस्तान जो कि एक उसकी जो फेडरेटिंग यूनिट है, एक फेडरेशन है, और उसकी जो फेडरेटिंग यूनिट है उसके चीफ एग्जीक्यूटिव, जिन्हें उनके लीडर, उनके कायद साबिक प्राइम मिनिस्टर के साथ तकरीबन 4 दफा मुलाकातें नहीं करने दी गई, बल्कि डिसरेस्पेक्ट किया गया, तजलील की गई सोहेल खान अफरीदी साहब की। उनकी कल भी मुलाकात नहीं होती, और वहां पर स्टेटमेंट आती है जनाब बैरिस्टर मुनीर फारूक साहब की। वो कहते हैं कि मैं सोहेल अफरीदी को कहूंगा, पैवस्तारा शजर से उम्मीदें बाहर रख। सोहेल अफरीदी की इमरान खान से मुलाकात हो सकती है, लेकिन कुछ चीजों के ठीक होने के बाद।
میں اپنے دوستوں کو کہنا چاہوں گا ان چیزوں کا آئین اور قانون سے کوئی تعلق نہیں ہوتا، یہ بنیادی طور پر طاقت کا مظاہرہ ہے۔ یعنی ان چیزوں کا تعلق ہرگز اس چیز کے ساتھ نہیں ہے کہ آئین کیا کہتا ہے، قانون کیا کہتا ہے، ملک کے اندر یہ ساری چیزیں کیا کہتی ہیں۔ ان سب چیزوں کا تعلق صرف اور صرف طاقت کے ساتھ ہے، طاقت کا مظاہرہ۔ یعنی سہیل خان افریدی کو طاقت دکھائی جا رہی، بتایا جا رہا ہے ایسی کی تیسی نہیں ملنے دیں گے۔ کسی بھی عدالت میں چلا جا، 3 جج کیا اسلام آباد ہائی کورٹ، کیا اسلام آباد ہائی کورٹ کا چیف جسٹس، کیا دنیا کی کسی عدالت کو اٹھا کر، مرے ہوئے ججز کو اٹھا کر ان سے دوبارہ سے فیصلے دلوا دیں، نہیں ملنے دیں گے۔ ایسی کی تیسی والے بیان کے بعد منیب فاروق کا ایک اور دعویٰ کہ طاقت کا مظاہرہ سہیل خان افریدی کے سامنے کیا جا رہا ہے۔ ایک صوبہ ناظرین جس کی ترجمانی، وہ بندہ 4-5 کروڑ لوگ ہیں ان کی ترجمانی کر رہا ہے، ایک صوبہ جس کی ایک پورس بارڈر ہے افغانستان کے ساتھ، ایک صوبہ جہاں پر دہشت گردی سر اٹھا رہی ہے۔ یہ آج کا ناظرین صرف آپ انگریزی اخبار اگر آپ پڑھتے ہیں، نہیں بھی پڑھتے تو ہمارا یہ کام ہے آپ کے سامنے رکھیں۔ فرنٹ پیج کی پہلی خبر ہے کہ 22 دہشت گرد مارے گئے، 22 درندے یہ اگین پاکستان کے اندر داخل ہو رہے تھے۔ پھر ایک اور خبر ہے کہ آرمی چیف وارنز کابل ووز ٹو کلینز کے پی، تو آرمی چیف صاحب نے اگین خبر جو افغانستان ہے، کابل ہے، اسے وارن کیا کہ بھائی دہشت گردی تمہاری نہیں ہونے دیں گے۔ تو ایک ملک ناظرین، ایک صوبہ اس کا جہاں پر 22 دہشت گرد مارے جا رہے ہیں، جس کا پورس بارڈر لگ رہا ہے افغانیوں کے ساتھ، افغان جو پراکسی بنا ہوا بھارت کی، ان کی گود میں اس وقت بیٹھا ہوا، ان کے پیسے کے اوپر ناچ رہا ہے، جہاں پر ہمارے فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب خود وہاں پر جا رہے ہیں، قبائلیوں کے ساتھ ملاقات کر رہے ہیں اور بتا رہے ہیں، وارن کر رہے ہیں افغانستان کو کہ بھائی آنکھ اٹھا کر نہ دیکھنا، اس صوبے کا چیف منسٹر اور اس کی ایک ملاقات عمران احمد خان نیادی اس کے لیڈر کے ساتھ نہیں ہو رہی، یہ ہماری سنجیدگی ہے۔ اور منیب فاروق صاحب، بیرسٹر منیب فاروق صاحب، جنہیں سوشل میڈیا پر لوگ شغل میں کہتے ہیں یا سنجیدگی سے کہتے ہیں، حوالدار صاحب کہتے ہیں، حوالدار منیب فاروق صاحب ناظرین، بیرسٹر صاحب، ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ طاقت کا مظاہرہ ہے، تو طاقت لگاؤ، یعنی پنجے لگاؤ، ہمارے ساتھ متھا لگاؤ، طاقت ڈیسائیڈ کرے گی، طاقت فیصلہ کرے گی۔ دوسری طرف ناظرین ہو کیا رہا ہے کہ پاکستان کے معتبر ترین جرنلسٹ، میرے خیال میں 4 دہائیوں کا یا 2-3 دہائیوں کا ان کا تجربہ ہے، ہمارے استاد ہیں محترم متی اللہ جان صاحب ناظرین۔ کئی دفعہ ایسا ہوا ناظرین کہ مجھ سے بھی کچھ چیزوں میں ایگزیجریٹ ہوا، مجھ سے بھی ایک بلکہ میں نے ایک ویڈیو کی تھی، وہاں پر ایک بندے کی میں نے آئیڈینٹی ریویل کر دی تھی، مجھے پرسنلی متی اللہ جان صاحب نے کال کیا، انہوں نے کہا بھائی یہ کیا کر رہے ہو آپ، اس بندے کی آئیڈینٹی ریویل کر کے آپ نے اس کی جان خطرے میں ڈال دی ہے، فوری طور پر ویڈیو ڈیلیٹ کرو۔ تو متی اللہ جان صاحب ناظرین ہمارے لیے ایک استاد کا، صحافت کے اندر ایک فادرلی فگر کا درجہ رکھتے ہیں، اور متی اللہ جان صاحب ناظرین وہ شخصیت ہے جو کہ اصول کے اوپر ہمیشہ کھڑے رہے۔ عمران خان کے دور میں انہیں اغوا کیا گیا، متی اللہ جان صاحب کو غائب کیا گیا، ابھی اس دور میں جب وہ کھڑے ہوئے، جب انہوں نے سٹینڈ لیا، اور ان کی بڑی واضح پوزیشن ہے کہ ایک بندہ جو جیل کے اندر بند ہے اور سب مل کر اسے دوبارے، اور وہ آپ سے کنٹرول نہیں ہو رہا، اور اس کے بعد ڈی چوک میں جو قتل عام ہوا ناظرین، متی اللہ جان صاحب اس کو انویسٹیگیٹ کرنے کے لیے پمز اسپتال کے اندر پہنچے اور وہاں پر موجود تھے تاکہ اندازہ لگایا جا سکے اور حقائق اکٹھے کیے جائیں، بلکہ مکمل حقائق کہ بھائی کتنی لاشیں پمز کے اندر پہنچی ہیں اور کہاں پر لوگوں کو گولیاں لگی ہوئی ہیں، کیا صورتحال ہے۔ وہاں سے متی اللہ جان صاحب کو اگین کڈنیپ کیا گیا، اگین انہیں غائب کیا گیا، ان کے اوپر جو چارجز فریم کیے گئے ہیں، وہ جو چارجز ہیں وہ حیران کن ہیں، میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، آپ خود اندازہ لگائیں ناظرین ہماری سنجیدگی کا، اور اندازہ لگائیں کہ واقعتاً ہم سوچ رہے ہیں کہ ہم اس وقت دنیا سے کمپیٹ کر سکتے ہیں۔ متی اللہ جان صاحب کے اوپر کہا گیا کہ اکارڈنگ ٹو دا فرسٹ FIR registered against Mati Allah Jan at the Margella police station, his car was stopped at the checkpoint in the sector E9 where he allegedly resisted arrest, rammed his vehicle into the police barrier and snatched a rifle before being subdued. وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب پولیس نے متی اللہ جان صاحب کو روکنے کی کوشش کی، انہوں نے گاڑی جا کر اس کے اندر ماری، اور پولیس والوں سے رائفلیں، وہ جو مشین گنیں ہیں پولیس والوں کی، وہ ان سے متی اللہ جان صاحب نے چھین لی۔ اور پھر یہ بھی جناب متی اللہ جان صاحب کے بارے میں کہا گیا ہے کہ ان کے پاس سے منشیات برآمد ہوئی ہے، منشیات۔ امیجن دیٹ، متی اللہ جان صاحب، متی اللہ جان ایک استاد ناظرین، متی اللہ جان دہائیوں پر مبنی ایک تجربہ، جن کی پوری پبلک لائف ہم سب کے سامنے موجود ہے، ہم سب کے سامنے موجود ہے نا۔ عمران خان کے دور میں متی اللہ جان صاحب کا ٹیلی ویژن کے اوپر بیٹھنا عذاب بن گیا تھا، بلکہ پابندی لگا دی گئی تھی۔ ایک دفعہ انہوں نے ایک انٹرویو دیا ایک صحافی کو، انہوں نے کہا کہ بھائی تمہارے جیسے بندے آ جاتے ہیں اور آ کر منہ میں مائک دے کر سوالات کرنا شروع کر دیتے ہیں، میں سفید بال لے کر آج سڑکوں کو چھان رہا ہوں، اس طرح سے یوٹیوب کے اوپر پروگرام کر رہا ہوں، اور اتنا مجبور کیا گیا کہ انہیں ٹیلی ویژن سے ہٹا کر یوٹیوب پر لایا گیا، بہرحال اچھا ہی ہوا۔ لیکن ہر دور میں ناظرین متی اللہ جان صاحب کا ایک بڑا واضح سٹانس رہا ہے کہ ڈیموکریسی، جمہوریت، رول آف لا، یہ ساری چیزیں پریویل کرنی چاہیے، اور ہر دور میں متی اللہ جان صاحب نے قیمت ادا کی ہے۔ لیکن وہ کچھ جو خان کے دور میں ہوا تھا وہ بھی اس لیول پر ناظرین گرا ہوا نہیں تھا کہ جو اس وقت متی اللہ جان صاحب کے اوپر ہو رہا ہے، کہ یہ بندہ منشیات بیچتا ہے، یہ بندہ ڈرگز بیچتا ہے، یہ بندہ پولیس کی اس نے رائفلیں چھین لی۔ یہ شرمناک ہے، یہ انتہائی شرمناک۔ اور دوسری طرف جب سے یہ ناظرین یہ پنجاب گورنمنٹ آئی ہے،
ان کا آپ صرف اندازہ لگا لیں. میں کچھ ایفیکٹس آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہا ہوں کہ پاکستان میں بولنا اس وقت کتنا بڑا ایک عذاب بنا ہوا ہے اور جہنم بنا ہوا ہے. مریم رجیم میں پنجاب کے صحافی زیر عتاب مقدمات سینسرشپ اور استحصال کا سامنا. فریڈم نیٹ ورک کے مطابق گزشتہ صرف چند مہینوں میں پنجاب میں 71 کیسز صحافیوں کے خلاف درج کیے گئے ہیں. 71 کیسز ناظرین جرنلسٹ کو. ارشد شریف کو شہید کر دیا گیا. 1 درجن سے زیادہ صحافی ناظرین ملک چھوڑ کر پاکستان سے چلے گئے. آوازیں بند کی جا رہی. اس وقت جو بھی پاکستان کے اندر صحافی ہے انکلوڈنگ می, کوئی ایسا جرنلسٹ نہیں ہے ناظرین جس کے اوپر انکوائریز ایف آئی آر یا کیسز نہیں ہے. کوئی بندہ ایسا نہیں ہے. اب جو میرے حوالے سے, خیر میں وہ بتانا نہیں چاہتا چونکہ بہت چھوٹا ہے جتنی زیادہ قربانیاں یا جو کچھ لوگ یہاں پر برداشت کر چکے ہیں, لیکن کوئی بندہ, کوئی جرنلسٹ, کوئی آواز, کوئی ادارہ, کوئی پلیٹ فارم ایسا نہیں ہے جس کے جو اس وقت اسے دبایا نہ جا رہا, اسے کنٹرول نہ کیا جا رہا, اسے مینج نہ کیا جا رہا. یہ ہماری کتنی بڑی بدقسمتی ہے. ایک طرف ناظرین بھارت سر اٹھا رہا ہے, معذرت کے ساتھ بہادر تو کیا, ان بزدلوں کا, ان ڈھکنوں کا. مودی کا نام آتا ہے مجھے ویسے ہی غصہ چڑھ جاتا ہے. بھارت ناظرین سر اٹھا رہا ہے, ادھر افغانی جناب کسی اور کے کہنے پر کھیل رہے ہیں, اور ہیئر وی آر شوئنگ مسل کہ ہم نے سہیل خان افریدی کو ملاقات نہیں کرنے دینی. ناظرین تحریک انصاف نے الگ ہی ٹیچر لگایا ہوا ہے. یہ ڈان اخبار کی فرنٹ پیج کی خبر ہے. another public tiff over the Punjab leadership rocks PTI کہ تحریک انصاف کی جو پنجاب کی لیڈرشپ ہے یہ آپس میں گتھا گتم ہو گئے, جہاں پر بیرسٹر گوہر صاحب جن کا اور کوئی لینا دینا نہیں ہے, بس ہلکی پھلکی ادھر ادھر سے چرلی چھوڑ دیتے ہیں. محترمہ عالیہ حمزہ صاحب, نو ڈاؤٹ ایک بڑا رول ہے, انہیں گندا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, اور سلمان اکرم راجہ صاحب کو بھی گندا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. تو اپنی 2-2 اور 4-4 انٹو کی ناظرین جو اپنی انہوں نے مساجد بنائی ہوئی ہیں اس کے اوپر الگ سے انہوں نے ایک تھیٹر لگایا ہوا ہے, الگ سے انہوں نے سوشل میڈیا پر, ڈیجیٹل میڈیا پر آ کر یہ لڑائیاں کر رہے ہیں, اور ڈان اخبار کو ضرورت پڑی کہ یہ فرنٹ پیج کے اوپر جا کر سٹوری لگائے. امیجن دیٹ. خیال رکھیے گا ناظرین, اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.